बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। आज के प्रोग्राम का अनवान है इंसाफ तो ना मिला लेकिन जान चली गई। नाज़रीन, आपने आज से 2 रोज़ कबल लाहौर हाई कोर्ट के अहाता में देखा होगा कि एक नौजवान ने खुद पर तेल छिड़का, आग लगाई, हस्पताल पहुंचा और आज वहां ये बदकिस्मत नौजवान इंसाफ की आस लिए अल्लाह के पास चला गया और जान की बाजी हार गया। ये नौजवान कौन था, ऐसा क्यों हुआ और वो कौन थे जालिम जिन्होंने जो इसकी मौत का बायस भी बने और उसके घर में फाके भी थे। ये कौन सी कंपनी थी, इस हवाले से मैंने आज आपको बताना है कि पाकिस्तान के अंदर आज भी इंसाफ की आस लिए लोग कब्र में चले जाते हैं और ख़ुद पर तेल छिड़क कर, पेट्रोल छिड़क कर मजबूरन अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लेते हैं। ये नौजवान कौन था जिसने ऐसा किया, क्यों किया, इसके पीछे कहानी क्या थी, ये मैंने आज के प्रोग्राम में आपको ये दुख भरी दास्तान बतानी है। नाज़रीन, आपने 2 रोज़ कबल देखा कि लाहौर हाई कोर्ट के सेन के अंदर, लाहौर हाई कोर्ट जहां दर्जनों जज साहबान बैठते हैं, वहां इस नौजवान ने बड़े मजमे में, जहां सैकड़ों नहीं हज़ारों की तादाद में रोज़ाना साइलिन भी आते हैं, वकला भी होते हैं और जज साहबान और उनका अमला भी मौजूद होता है। इस नौजवान का नाम आसिफ जावेद है, पूरा नौजवान था और इसका तल्लुक कबीर वाला से था, मुल्तान के इर्द गिर्द से था। हुआ ये कि अचानक वकला की एक बड़ी तादाद ने, आपने देखा कि उस वीडियो में एक नौजवान ने, उसको आग लगी हुई थी, वो दौड़ रहा था और लोग उसकी आग बुझा रहे थे। किसी ने चादर पकड़ी हुई थी, किसी ने कंबल। उसकी आग तो बुझ गई लेकिन वो जानबर ना हो सका। मैं अस्पताल में दाखिल हुआ और उसके बाद आज अल्लाह को प्यारा हो गया। तमाम तरह उसके दुख जो है वो आज ख़त्म हो गए और अल्लाह मियाँ के पास चला गया। हुआ ये कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आज का सोशल मीडिया भरा हुआ है। मीडिया में जो रिपोर्ट्स शाया हुई हैं, जो इस पर व्लॉग्स हुए हैं, उसमें वो कहानी ये बताते हैं। पहले मैंने आपको कहानी बतानी है कि ये नौजवान के साथ हुआ क्या, क्यों इसने खुद को आग लगाई। वो लिखते हैं कि कबीरवाला में एक मल्टी नेशनल बड़ी मारूफ कंपनी जो अरबों रुपए पाकिस्तान से अपनी चीज़ें, अपनी प्रोडक्ट्स बेच कर ले जाती है, यहाँ तक कि पाकिस्तान की ज़मीन से निकला हुआ पानी बोतल में भरकर महंगे दामों बेचती है। मैं नाम नहीं लूँगा इस कंपनी का, लेकिन ये है अरबपति लोग। वहाँ एक नौजवान आसिफ जावेद भी था, कबीरवाला प्लांट पर काम करता था। इन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए यूनियन बनाई, लेबर तंजीम बनाई और फिर उस कंपनी के ज़ालिमों ने इनकी राय, इनकी आज़ादी और इनकी आवाज़ दबाने के लिए इन्हें नौकरियों से निकाल दिया। जुर्म यह था कि आपने यूनियन क्यों बनाई है। यूनियन का मैंने होता है इकट्ठ, जो अपने मसाइल की बात करती है, इकट्ठे होकर एक प्लेटफार्म पर। तो इस नौजवान ने, जिसका नाम आसिफ जावेद था, इसने लीड किया और उस बड़ी कंपनी की बदमस्त इंतज़ामिया ने इसको नौकरी से निकाल दिया और इसके साथियों से निकाल दिया। ये लेबर कोर्ट में चले गए। लेबर कोर्ट ने फैसला दिया कि कंपनी फिलफौर, ये इन्होंने अपने हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक प्लेटफार्म पर जमा हुए, एक तंजीम बनाई और फिर उस कंपनी जो थी उन्हें इनको निकाल दिया। ये लेबर कोर्ट में चले गए। लेबर कोर्ट ने इनके हक़ में फ़ैसला दे दिया और कंपनी को हुक्म दिया कि इनको फिलफौर इनकी नौकरियों पर बहाल किया जाए और इनके वाजिबात अदा किए जाए। ये कहानी बड़ी गमनाक है। जब उस पर अमल दरामद ना हुआ, लेबर कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना हुआ, तो ये नहत्ता आदमी, ये आसिफ जावेद, ये उस कंपनी के ख़िलाफ़ इसने रुजू किया लाहौर हाई कोर्ट से और वहाँ इन्होंने पटिशन दायर की और अपना दुख बयान किया। ये कब किया?
2019 اور 2020 کے درمیان، یعنی کہ اس کو 5 سال ہو گئے جب انہوں نے، میڈیا رپورٹس یہ بتا رہی ہیں کہ انہوں نے کیس کر دیا کہ انہیں انصاف دیا جائے، انہیں ان کی نوکری پہ بحال کیا جائے اور ان کی جو واجبات ہیں وہ کمپنی ادا کرے۔ 5 سال ہو گئے لیکن فیصلہ کوئی نہیں ہوا، جوتے ٹوٹ گئے ان کے۔ وکلا کو فیسیں دینے کے، یہ میڈیا بتا رہا ہے، میڈیا رپورٹس بتا رہی ہیں کہ وکلا کو فیسیں دینے کے لیے پیسے نہ ان کے پاس نہ رہے، اور تاریخ پہ تاریخ انہیں ملتی رہی اور یہ انصاف مانگتا رہا۔ یہاں تک میڈیا رپورٹس کہتی ہیں کہ ان کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے ہو گئے، اور بچے انہوں نے جو ان کے زیر تعلیم بچے تھے اسکولوں سے، وہ غربت کی وجہ سے ان سکولوں نے، پرائیویٹ اسکولوں کی انتظامیہ نے وہاں سے نکلوا ان کے بچوں کو اسکولوں سے فارغ کر دیا، پرائیویٹ اسکولوں نے۔ اور پھر یہ کہتے ہیں کہ یہ محکمہ پنجاب کی تعلیمی اداروں میں داخل ہوئے، یہ میڈیا رپورٹس کہہ رہی ہیں کہ وہاں انہوں نے اپنے بچوں کو داخل کرایا، لیکن وہاں کتابیں لینے کے لیے اور پیسے نہیں تھے، اور یہ عدالتوں کے چکر کاٹتا رہا کہ خدارہ مجھے انصاف دے۔ میڈیا رپورٹس یہ بتاتی ہیں کہ آخری مرتبہ جب یہ اس کورٹ میں پیش ہوئے تو انہوں نے دعائی دی کہ خدارہ مجھے انصاف دو، میرے گھر میں روٹی نہیں ہے، خدارہ میرے بچے بھوکے ہیں، میں قرض دار ہو چکا ہوں، محلے کی دکانیں اب ادھار نہیں دیتی، دودھ والا بچوں کے لیے دودھ ادھار نہیں دیتا، صابن والا صابن نہیں دیتا، آٹے والا آٹا نہیں دیتا، لہٰذا انہیں نوکری انہیں انصاف دیا جائے۔ 5 سال ہو گئے، کسی نے نہ سنی۔ اور پھر یہ نوجوان نے کیا کیا جو آپ نے ویڈیو میں دیکھا کہ انہوں نے تیل چھڑکا اوپر، پٹرول وہاں سے موٹر سائیکل کسی سے نکالا، اور پھر اس نے تنگ آئے، جس کو انصاف نہیں ملا، اس نے اپنے اوپر تیل پھینکا اور آگ لگا دی۔ اور پھر یہ کتنی ستم ظریفی ہے کہ وہاں جج صاحبان بھی تھے جو اپنے عدالتوں میں لوگوں کو انصاف دینے کے لیے، محرر پر انصاف دینے کے لیے، عدالتیں آزاد ہیں۔ افتخار محمد چودھری نے عدلیہ کی آزادی کی جنگ لڑی، اور پھر آپ نے دیکھا کہ یہ نوجوان نے زخمی ہوا، لوگوں نے، یار یہ کتنی بے حسی ہے کہ ایک طرف انصاف نہ ملا اور دوسری طرف ان کو آگ کیوں نہ لگے۔ وہاں پہ پولیس بھی ہے، وکلا بھی ہیں، وہاں پہ سائلین بھی ہیں، کسی نے ان کو روکا۔ اور کسی کیا ہی تھا اگر وکلا سے سوال کروں گا کہ جب ان کا اپنا مسئلہ ہو تو سینکڑوں کی تعداد میں عدالتوں میں گھس جاتے ہیں، اور اس غریب کو کسی نے انصاف نہ دلایا، اور پھر اس نے آگ لگا لی، پھر ہسپتال میں داخل ہو گیا، اور آج اپنی زندگی کی بازی ہار گیا، اور اپنے دکھ جو تھے وہ قبر میں لے کے اتر گیا، منو مٹی کے نیچے چلا گیا۔ کیا جواب دے گی اس حکم کی، یہ حکمران، یہ جج صاحبان، یہ معاشرہ، ارد گرد کا معاشرہ، کہ ایک بندہ انصاف سے جب نہیں ملا 5 سال تک، حالانکہ یہ 2 پیشیوں کا جو ہے وہ کہ، لیکن دوسری طرف کمپنی بہت بڑی ہے، طاقتور لوگ ہیں۔ اب ناظرین یہ نوجوان چلا گیا اپنے بچوں کو روتا ہوا چھوڑ کر، اور اس نے کہا کہ میں اپنے بچوں کو بلکتا ہوا نہیں دیکھ سکتا، انصاف تو مجھے ملتا نہیں، کمپنی میرے واجبات نہیں دیتی، اور اس نے موت کو گلے لگا لیا۔ آصف جاوید تو ملو مٹی تک لے چلا گیا، لیکن ایک سوال چھوڑ گیا ان حکمرانوں کے لیے جو عوام کا دم بھرتے ہیں۔ اور ابھی آپ نے دیکھا کہ چند دن پہلے مریم نواز صلاح کی 1 سالہ کارکردگی وہ آپ نے کھل کے دیکھی، اور کیا کیا بتاؤں، کیا کیا سنو گے۔ لاہور میں ہارس اینڈ کاٹل شو ہوا، اربوں روپے اس پہ لگ گئے۔ اب کرکٹ ہو رہی ہے، مقروض قوم کرکٹ منا رہی ہے، اور اس پہ اربوں روپے لگ رہے ہیں۔ اور کیا کیا بتاؤں آپ کو، کیا کیا سنو گے کہ غریب آج بھی مرتے ہیں بھوک سے، افلاس سے، انصاف نہ ملنے سے، خودکشیاں کر رہے ہیں، موت کو گلے لگا رہے ہیں، لیکن کوئی انہیں انصاف دینے والا یہاں پہ موجود نہیں ہے۔ ناظرین، اس سوال کے ساتھ کہ وہ کمپنی جو پاکستان سے اربوں روپے کما رہی ہے، میں اس کا نام آپ کو بتا دوں، لیکن مجھے حکم ہے کہ نام نہیں بتانا، آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ کبیر والا میں وہ پانی بھی بیچتی ہے، کریمیں بھی بیچتی ہے، پاؤڈر بھی بیچتی ہے، دودھ بچوں کے بھی بیچتی ہے، اور وہ کمپنی جو اربوں خربوں روپے پاکستان سے سالانہ کما رہی ہے، پاکستان کے بیٹوں کو یونین سازی کی وجہ سے انہیں باہر نکالا، اور پھر وہ ان کو پیسے نہ دیں، ان کو واجبات نہ دیں، ان کو نوکریاں دیں، اور وہ موت میں چلا گیا۔ یہ کل اللہ کے حضور کیا جواب دیں گے؟ ہماری مریم نواز صاحبہ کیا جواب دیں گی؟ ہمارے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کیا جواب دیں گے؟ ہماری عدلیہ کیا جواب دے گی؟ ہمارے اسٹیبلشمنٹ کیا جواب دے گی کہ
ہم ایک بندے کو انصاف نہیں دے سکے اور مجبوراً اس نے موت کو گلے لگا لیا. یہ تھی سوال آپ کے لیے چھوڑتا ہوں. جاوید اقبال کو دیں اجازت چلانے کے بعد.